बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इंसान के नाम और मैं हूं नसरीन खान। विमेन केयर सेंटर के फोरम पे आज हम आपको जिस बावकार और लर्नड और इसके साथ साथ बहुत नफीस शख्सियत से मिलवाने जा रहे हैं, वो एक दानिश्वर हैं, एक तज्ज़ियाकार हैं, उसके साथ साथ वो एक ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट के तौर पे काम करते हैं और उस्ताद भी हैं। लेकिन सबसे बढ़ के उनकी जो खूबी है वो ये है कि वो एक बहुत अच्छे इंसान हैं। पाकिस्तान की तारीख और उसकी सियासत पर गहरी नजर रखते हैं। आइए हम आपको मिलवाते हैं डॉक्टर मेहदी हसन। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, आप से मिलने का हमेशा शौक रहता है और जब जब मिले हैं आपसे हमेशा कुछ न कुछ सीखा है, इसके लिए हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं। आज हमने आपको इस फोरम पे इसलिए दावत दी है कि हम अपने यंगस्टर्स को आपकी तरफ से मैसेज के साथ साथ ये बताना चाहते हैं कि आपने जिंदगी के सफर में इंसानियत के लिए जो काम किया और पाकिस्तान को जिस तरह देखा और उसमें अपनी तरफ से जो बेहतरी लाने की कोशिश हो सकती है वो की, उसका सफ़र हम ज़रा आपके साथ करना चाहेंगे। तो इब्तिदा में मैं जानना चाहूँगी कि आप हमें ये बताएं कि अगर हमने इंसान को ठीक करना है और अगर हमने सिस्टम को ठीक करना है और अगर हमने मुल्क को ठीक करना है तो इब्तिदा कहाँ से करनी है? देखिए, आपने एक सवाल में दो तीन सवाल कर दिए। पहली बात तो ये है कि मेरा ख्याल ये है, जो मैं कहता रहता हूँ अक्सर और लिखा भी है, कि असल मसला है हमारा कल्चरल बहरान का। हम ये फैसला नहीं कर सके अब तक कि हमारा कल्चर क्या है या क्या होना चाहिए। दो तीन मुख्तलिफ आरा हैं जो पाई जाती है। कुछ लोगों का ख्याल है कि हमारा कल्चर साउथ एशिया से मुंसलिक है, बर्रे सगीर से। बाज़ लोग ये कहते हैं बतौर मुसलमान के हमारा कल्चर जो है वो अरब के रेगिस्तान से आएगा। ये बहस भी जारी है। कुछ लोगों का ये ख्याल है कि कल्चर जो है वो मजहब से मुंसलिक होना चाहिए। मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि मजहब एक अहम जुज़ ज़रूर है कल्चर का, लेकिन सिर्फ मजहब से कल्चर वाबस्ता नहीं किया जा सकता। कल्चर का लफ्ज़ निकला है कल्टीवेशन से। कल्टीवेशन सॉइल में होती है, ज़मीन में होती है। तो ज़मीन से जब तक रिश्ता नहीं इस्तिवार होगा जहाँ रहते हैं लोग, उस वक्त तक वो उस कल्चर को समझ नहीं सकेंगे और पा नहीं सकेंगे। हमारे यहाँ रिलीजियस माइंड जो है उसका इन्फ्लुएंस बहुत रहा है और आपको मालूम है हमारी रियासत एक मजहबी रियासत में तब्दील कर दी गई है। अगरचे जब ये रियासत बनाई गई थी, फाउंडर जो थे मोहम्मद अली जिन्ना, उन्होंने शुरू में तो नारा लगाया था मुस्लिम इंडिया का। उसके बाद मुस्लिम इंडिया से बहुत थोड़ा सा पोर्शन निकाल के एक कौम बनाने की कोशिश की पाकिस्तान के नाम से, और उसमें से भी 56% आबादी जो है साबिक मशरक़ी पाकिस्तान की, वो सिर्फ 24 साल बाद अलहदा हो गई। और अलहदा इसलिए हो गई कि हमने जमहूरियत को फॉलो नहीं किया। ये मुल्क जमहूरियत के ज़रिए से बना था, किसी मजहबी मुहिम के ज़रिए नहीं बना था। तो ये जो तक़सीम पाकिस्तान हुई 71 में, इसके पीछे मज़हब ने रोल प्ले किया? नहीं, मजहब नहीं था। देखिए, पहला इलेक्शन हुआ सब कॉन्टिनेंट में 1937 में, एक्ट ऑफ इंडिया 1935 के मुताबिक। जी जी।
اس میں آل انڈیا مسلم لیگ کی پرفارمنس بہت مزریبل تھی. 7 صوبوں میں کانگریس کی حکومت بنی. جی جی. انہوں نے 2 سال تک جو حکومت کی، سیکنڈ ورلڈ وار شروع ہونے پہ حکومت ختم کر دی گئی ان کی، کیونکہ انہوں نے وار ایفرٹس کو سپورٹ نہیں کیا تھا. جی. مسلم لیگ نے وار ایفرٹس کو سپورٹ کیا، اور ہمارے جو قومی ترانے کے شاعر ہیں انہوں نے بہت سی نظمیں کہیں جنگ کی حمایت میں. روہتک کے راجپوت جو ہیں وہ بہت بڑی تعداد میں بھرتی ہوئے تھے. ان کے لیے ان کی ایک مشہور نظم تھی، بھرتی ہو جا میرے پوت، یہاں پہنے ٹوٹے جوتے وہاں ملے گا بوٹ. بھرتی ہو جا میرے پوت، یہاں چلائے کھرپا دراتی وہاں ملے بندوق. بھرتی ہو جا میرے پوت. تو یہ تھی مسلم لیگ کی پالیسی. کانگریس نے اور مہاتما گاندھی نے یہ کہا کہ پہلے ہمیں مکمل آزادی دیں، اس کے بعد ہم ایک آزاد ملک کے طور پہ یہ فیصلہ کریں گے کہ ہمیں آپ کو سپورٹ کرنا چاہیے یا نہیں. کیونکہ گاندھی کا خیال یہ تھا کہ انگریزوں کو شکست ہو جائے گی سیکنڈ ورلڈ وار میں، اور جاپان اور جرمنی کیونکہ کولونیل پاورز نہیں تھی اس وقت بھی اور آج کل بھی نہیں ہے، اس لیے وہ ہمیں آزاد کر دیں گے. یہ گاندھی کا خیال تھا. ٹھیک ہے. 2 سال کے بعد جب وہ حکومتیں برخاست ہوئی کانگریس کی، وہ پریشر بلڈ کر رہے تھے اس وقت کہ کسی طریقے سے اگر یہ چلے جاتے ہیں تو انہوں نے کوئٹ انڈیا موومنٹ بھی شروع کی. جی جی. جو اعلان تو یہ کیا تھا کہ نان وائلنٹ ہوگی، لیکن وہ وائلنٹ ہو گئی. ٹرینیں لوٹ لی لوگوں نے، خزانے لوٹ لیے، ٹرین کی لائنیں اکھاڑ دی، جس کے بعد انہوں نے مرن برت بھی رکھا تھا گاندھی نے. لیکن وہ ان کی کوئٹ انڈیا موومنٹ ناکام ہو گئی. جو 2 سال حکومتیں چلی کانگریس کی، اس میں انہوں نے جمہوری پالیسیز فالو نہیں کی. انہوں نے ایکسٹریمسٹ ہندو پالیسیز فالو کی. وہ ہمارے لیے بلیسنگ ان ڈسگائز ہو گیا نا. وہ ہمارے لیے یہ موقع بن گیا کہ ہم سوچیں کہ اگر ہم نے یونائٹڈ انڈیا میں رہنا ہے ہندوؤں کے ساتھ تو پھر ہمارا انجام کیا ہونے جا رہا ہے. بالکل یہی بات محسوس کی محمد علی جناح نے بھی کہ یونائٹڈ انڈیا میں جو میجورٹی ہے 75% نان مسلم کی، اس انڈیا میں ہمارا کیا حال ہوگا. تو میرا خیال یہ ہے کہ ہم نے بچوں کو غلط تاریخ پڑھائی. ہم نے یہ نہیں بتایا انہیں کہ پاکستان کا نظریہ جو ہے وہ جمہوریت ہے. کیونکہ اگر آپ یہ 37 کے بعد کی 2 سال کی حکومتیں دیکھیں، جس کے بعد جناح نے علیحدگی پسندی اختیار کی، ورنہ جناح تو ہندو مسلم یونٹی کے سفیر سمجھے جاتے تھے. جی. انہوں نے جو علیحدگی کی پالیسی اختیار کی وہ اس کا نتیجہ تھا کہ کانگریس نے جمہوری پالیسیز فالو نہیں کی. تو میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان کا نظریہ جمہوریت ہے، کیونکہ پاکستان بنا بھی الیکشن کے ذریعے سے تھا، کسی مذہبی تحریک کے نتیجے میں نہیں، اور ہم نے قومی ریاست تشکیل دی تھی. دیکھیے، ایک 4 جماعتیں تھیں مسلمانوں کی تحریک کے زمانے میں. ان 4 نے مخالفت کی، تقسیم کی مختلف وجوہ پہ، اپنی اپنی وجوہ تھی. جی بالکل بالکل. مثلاً خاکسار تحریک کا خیال یہ تھا، وہ خلاف تھے پاکستان کے. ان کا خیال یہ تھا کہ ایک چھوٹے سا ٹکڑا نہیں، ہمیں پورا ہندوستان فتح کرنا چاہیے. اور فتح کرنے کے لیے ان کے پاس بیلچہ ہتھیار تھا. بیلچے سے وہ سارا ہندوستان فتح کرنا چاہتے تھے. ایک چھوٹی سی شیعہ پولیٹیکل پارٹی تھی جس کا خیال یہ تھا کہ اگر کوئی مسلمان ریاست بنے گی تو وہ کیونکہ سنی ریاست ہوگی، سنی میجورٹی کی، اس لیے انہوں نے اس کی مخالفت کی. جمعیت علماء ہند جو تھی، اس کا خیال یہ تھا کہ مسلمان کو وطن کی ضرورت نہیں ہے، جس ملک میں بھی رہتا ہے وہ اس کا وطن ہے. ٹھیک ہے، بالکل. اور جو
ایک جماعت 29 میں بنائی گئی تھی جو احمدیت کے خلاف بنی تھی، اور اس وقت سے لے کے آج تک وہ اسی کے خلاف مہم چلاتی ہے۔ ان کا خیال یہ تھا کہ جناح اچھے مسلمان نہیں ہیں، لہذا یہ مسلمانوں کی ریاست قائم نہیں کر سکتے۔ ان کے جلسوں میں عام طور پہ بدزبانی کی جاتی تھی جناح اور مسلم لیگ کے بارے میں، اور ایک بہت مقبول نظم ان کی جماعت کے لیے تھی کہ کافرہ کے واسطے اسلام کو چھوڑا، یہ قائد اعظم ہے کہ کافر اعظم۔ تو یہ جو ہسٹری ہے، ہم نے ہسٹری کو ڈسٹارٹ کیا، ہم نے بچوں کو یہ باتیں نہیں بتائیں۔ 3 چیزوں کے ساتھ ہم نے بڑی زیادتی کی ہے پاکستان جی۔ ایک اسلام کی انٹرپریٹیشن کے بارے میں، جی، ہر ایک نے اپنی اپنی مرضی کی انٹرپریٹیشن، ٹھیک ہے۔ ایک قائد اعظم کی شخصیت اور ان کے ویژن کے بارے میں۔ انہوں نے تو یہ کہا تھا 11 اگست کو جب اوپننگ سیریمنی کی تھی پاکستان کی کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کی، کہ پاکستان کی سیاست میں مذہب کا کوئی عمل دخل نہیں ہوگا، لیکن ہماری سیاست ڈے 1 سے مذہب پہ مبنی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان بنا تھا کولڈ وار کے زمانے میں، جبکہ کمیونزم اور کیپٹلزم کی لڑائی جاری تھی۔ ہم نے فیصلہ کیا کیپٹلزم کو سپورٹ کرنے کا، کیونکہ ہمارا خیال یہ تھا ہماری لیڈرشپ کا کہ کمیونزم کیونکہ مذہب کے خلاف ہے، اس لیے مسلمان ملک میں کیپٹلزم انہیں مذہب کے ذرا نزدیک نظر آیا تو انہوں نے اس کی طرف رجحان رکھا اپنا۔ تو وہ جو مہم تھی کیپٹلسٹ لیڈرشپ کی امریکہ کی کہ کمیونزم مذہب کے خلاف ہے، اس لیے پاکستان کی سیاست مذہب سے وابستہ ہوگی، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ گریجولی پاکستان ایک مذہبی ریاست بن گیا۔ ہمارا خیال یہ ہے کہ جمہوریت جو ہے اس کی بنیاد کیونکہ سیکولرزم ہے، مذہب ہر ایک کا ذاتی مسئلہ ہے، انڈیویجولز کا، کسی کو اس میں دخل دینے کی اجازت نہیں ہے، اور ریاست بھی اس میں شامل ہے، ریاست کو بھی مذہب میں دخل نہیں دینا چاہیے۔ اگر ریاست جو ہے وہ بنیادی طور پر مذہبی ریاست نہیں ہے تو اگر مذہب کے نام پہ بنتی ہے تو پھر ہم وہ جمہوریت نہیں ہوگی۔ جی ڈاکٹر صاحب، یہ تو آپ نے ہمیں ہسٹری کی وہ پہلو دکھا رہے ہیں، بتا رہے ہیں جن کو ہم پڑھاتے یا بتاتے نہیں ہیں۔ یقیناً ہمیں سچ اور صحیح کو سامنے لانا چاہیے تاکہ چیزیں جو ہیں وہ بچوں کے ذہنوں میں کلیئر ہوں اور پھر وہ بہتر طریقے سے کھڑے ہو کے اپنے ملک کے لیے دیکھیے میں بہت دفعہ کہہ سکتا ہوں تحریر میں بھی اور تقریر میں بھی کہ اگر ہم اپنی تاریخ کو سیدھا کر دیں، ڈسٹورشنز ختم کر دیں، تو ہمارے 70-75% مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کو ہم اگر سیدھا کرنے لگیں تو جو پریزنٹ ہوتا ہے وہ زیادہ خراب ہو جاتا ہے۔ تو ہم ایسا نہیں کر سکتے کہ ہم جیسا بھی ہے اس کو ایز اٹ از چھوڑ کے تو اب آگے کی طرف دیکھنا شروع کریں۔ ہم یہ دیکھیں کہ ہم جہاں اس وقت کھڑے ہیں یہاں سے ہم نے اپنی ڈائریکشن کیسے ٹھیک کرنی ہے۔ از اٹ پاسبل کہ ہم یہ کر سکیں؟ دیکھیے ذاتی طور پہ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی کو کسی کے مذہبی عقائد پر کمنٹ کرنے کا حق حاصل نہیں ہے۔ ہر ایک کا اپنے کریٹر سے کیا تعلق ہے یہ اس کا ذاتی مسئلہ ہے۔ اچھا انسان بننے کے لیے رواداری بھی تو ضروری ہے۔ سب سے بنیادی چیز جو ہے وہ دوسرے کو برداشت کرنا ہے۔ اچھا انسان شروع ہی دوسرے کو برداشت کرنے سے ہوتا ہے۔ اور جو ریلیجس ایکسٹریمزم ہے وہ رواداری کے اپوزٹ ہے۔ تو جب تک آپ ایکسٹریمزم کو ختم نہیں کریں گے آپ اچھے انسان پیدا نہیں کر سکتے۔ بالکل ٹھیک بات۔ دوسری بات یہ ہے بہت اہم، میں بہت قائل ہوں
प्रोग्रेसिव राइटर्स मूवमेंट की कंट्रीब्यूशन का सब कॉन्फिडेंट, उन्होंने जितना कंट्रीब्यूट किया है लोगों की भलाई के लिए, खास तौर पे महरूम तबकों की भलाई के लिए, 1960 तक वो बहुत एक्टिव रहे पाकिस्तान में भी। अफसोस की बात है कि अब वो इतने एक्टिव नहीं है। मैं बड़े शौक से उनकी वीकली मीटिंग्स में 1-2 बार गया, इसमें जो चाय खाना है जहाँ उनकी वीकली मीटिंग होती है पार्टी हाउस में, 11 से ज्यादा कभी मैंने मेंबरशिप वहाँ नहीं देखी। मैक्सिमम जो अटेंडेंस देखी वो 11 लोगों की अटेंडेंस देखी। तो मेरा ख्याल ये है कि हमारे राइटर्स ने और दानिश्वरों ने, टीचर्स ने, वकला ने वो काम छोड़ दिया जो वो पहले किया करते थे। उन्होंने या तो उसको अहमियत देनी छोड़ दी या रियलाइज नहीं करते। इंडिविजुअली बैठ के जरूर कहते हैं कि ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है। मैं अपने तालिब इल्मों से हमेशा ये कहता हूँ, और मुझे 50 साल हो गए पढ़ाते हुए विदाउट ब्रेक, कि आप जो कुछ सोचते हैं वो कह दिया करें, बगैर इस खौफ के कि कोई उसको अप्रूव करेगा या नहीं। अगर अप्रूव नहीं करेगा तो बहस शुरू हो जाएगी, मुकालमा जारी होगा, वो भी फायदेमंद है। जी, मुकालमा भी जिंदा कौमों में होता है ना, आपकी नशोनुमा के लिए जरूरी है कि मुकालमा जरूरी है जी। तो ये जो लोगों ने बोलना जो छोड़ा है उसका बहुत नुकसान हुआ है। उसकी वजह से इंसानियत ने सफर किया है पाकिस्तान। ये बोलना छोड़ने के पीछे क्या चीज है? मतलब है, वैसे तो आप देखें तो मुझे लगता है हर कोई बोल रहा है, हर कोई बोलना चाहता है, लेकिन जो एसेंस होता है, जो असल में जिसका कोई मकसद होता है, जिससे कोई नतीजा निकलता है, जिससे सोसाइटी में कुछ बेहतरी आती है, वो हमें नजर नहीं आ रहा। देखिए, मैं रहा हूँ 5 साल तक पैमरा की कंप्लेंट काउंसिल का चेयरमैन। चैनल जो हैं या अखबारात जो हैं वो क्या कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि गेट कीपिंग की कमी है जी। कल बीबीसी मेरा इंटरव्यू कर रहा था, मुझे अफसोस हुआ, उनको गेट कीपिंग की टर्म का भी पता नहीं था, पहले वो बताना पड़ा। और हमारे जो मालिकान हैं आजकल, उनको भी गेट कीपिंग का पता नहीं। एक्चुअली ये जर्नलिज्म की टर्म है, और अगर आप इसको बता देंगे तो जनरल लोगों का फायदा हो जाएगा। गेट कीपर कहते हैं उस सीनियर आदमी को, वो चैनल हो या अखबार हो, जो ये फैसला करता है कि कोई खबर, कोई कमेंट, कोई जबान इस काबिल है जिसे शाये किया जाए या ब्रॉडकास्ट किया जाए या नहीं, जिसे डिसीजन मेकर्स भी कहा जाएगा, जिसे हम आम जुबान में डिसीजन मेकर कहेंगे जी, उसको गेट कीपर कहते हैं जर्नलिज्म में। मैं जब चेयरपर्सन था पैमरा का, तो शिकायत आई एक चैनल की। उस चैनल के एंकर पर्सन ने किसी सियासतदान पे ये इल्ज़ाम लगाया था कि उनकी बीवी यहूदी है और वो इस्राइल के लिए काम करते हैं। मैंने उसके सीईओ को बुलाया उस चैनल के, और मैंने कहा कि तो ये कि आपको किसी के मजहबी अकायद पे बात करने का हक हासिल नहीं है, वो जाने, उसका खुदा जाने, क्रेडिट जाने। दूसरी बात ये है कि आपके यहाँ क्या कोई गेट कीपर है जो चेक करे कि क्या चीज़ जा रही है क्या नहीं? तो उन साहब ने कहा बहुत फख्र से कि जी हाँ, मैंने एक रिटायर्ड सूबेदार को गेट पे बिठाया हुआ। तो जब ऐसे मालिकान होंगे तो फिर म्यार का अंदाजा आपको। जी, तो डॉक्टर साहब, मैं आपकी इस बात से ये तो समझ गई कि अगर हमने इंसानों को तब्दील करना है तो इब्तिदा रवादारी से होगी, टॉलरेंस से होगी, और अगर हमने सिस्टम को चेंज करना है तो फिर भी हमें टॉलरेंस पे जाना होगा। 3 जगहें हैं जिनका रोल बहुत अहम है। टीचर्स,
स्कूल से लेके और यूनिवर्सिटी तक, कि वो बच्चों को क्या बताते हैं। कोर्स की जो आउटलाइन होती है वो तो 3-4 लाइनों में लिखी भी होती जी, है। वो तो लिखी मौजूद होती है, वो तो बच्चे खुद भी पढ़ सकते नहीं हैं। है। जी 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 जी। इस पे मैंने बहुत बहस की है बात सीनियर टीचर्स से, जब उन्होंने ये शिकायत की कि जी हम वो नहीं पढ़ा सके जो हम पढ़ाना चाहते थे। अभी चंद दिन पहले भी बहस हो रही थी फेसबुक पे। जी जी। तो मैंने ये कहा कि जब टीचर क्लास में खड़ा होता है तो 1 घंटे के लिए, 1.5 घंटे के लिए या 50 मिनट के लिए, इतना भी पीरियड है, he or she is the master of the class। जी बिल्कुल। फिर कोई चेक right. नहीं करता उसे कि आप क्या कह रहे हैं। मैंने कहा मुझे 50 साल हो गए पढ़ाते हुए, मुझे ये शिकायत कभी नहीं हुई कि मैं जो कुछ कहना चाहता हूँ अपने तालिब इल्म को वो नहीं कह सका। मैं कह देता हूँ और उसकी कीमत अदा करने को तैयार रहता हूँ, और मैंने अदा की भी है। जी जी, जिसको आप सच और सही समझते हैं, अगर आप उसको बयान नहीं कर पाते तो इसका मतलब है कि गलती आपके अंदर मौजूद। मुझे जब 83 में तीसरी दफा निकाला गया ज़िया-उल-हक साहब के दौर में, मैंने एक रिट की। मेरे जो वकील थे बैरिस्टर रजा कादरी, वो पेशी होने से पहले गिरफ्तार हो गए बगावत के इल्जाम में। चीफ जस्टिस मुजद्दद मिर्जा साहब ने मुझसे पूछा आपके वकील कहाँ हैं? मैंने कहा वो आपकी जुरिस्डिक्शन से बाहर है, वो अटक के किले में है इस वक्त। कहने लगे ये दैट सेटल्स फॉर हिम, अब आप कोई और वकील करें। मैंने कहा जी मेरे पास तो पैसे नहीं है, वो तो मुफ्त कर रहे थे मेरा केस, आप मुझसे पूछ रहे हैं क्या पूछना चाहते हैं। कहने लगे कि प्रोफेसर साहब ज़माना बहुत ख़राब है, आप क्यों सियासत करते हैं। मैंने कहा योर ऑनर, मैंने मोहम्मद अली अख्तर की फिल्में देखी हुई थी जो अदालत में खड़ा हो जाता है, मैं भी खड़ा हूँ। मैंने कहा योर ऑनर आई एम सॉरी आई डोंट एग्री विद यू, जो मैं कर रहा हूँ ये सियासत नहीं है, ये मेरी ड्यूटी है बतौर टीचर की लोगों को ये बताना कि क्या सही है क्या गलत है, और अगर मैं ये नहीं बताऊंगा कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट जो है वो नुकसानदेह है, तो आई विल बी फेलिंग इन माई ड्यूटी एज ए टीचर। तो उन्होंने मुझे 83 में स्टे ऑर्डर दे दिया जो 18 साल तक चला। मैंने उसी पे नौकरी की, उसी पे तरक्की भी हुई, उसी पे रिटायरमेंट भी। एक तो टीचर्स की बात हो गई, दूसरे अहम किरदार है एक राइटर्स का, दानिश्वरों का, जो अपने आप को दानिश्वर समझते हैं राइटर्स। जी जी। और सब कॉन्टिनेंट में और पाकिस्तान में जो प्रोग्रेसिव राइटर्स मूवमेंट थी उसका बहुत बड़ा किरदार है लोगों को शऊर देने में और पब्लिक ओपिनियन, प्रोग्रेसिव पब्लिक ओपिनियन बनाने में। हमारी बदकिस्मती ये है कि लफ्ज़ प्रोग्रेसिव जो है लोगों ने उसको जोड़ दिया है कम्युनिज्म से, हालांकि प्रोग्रेसिव हम उसे कहते हैं जो वक्त का साथ देने के काबिल हो और ये रियलाइज करे कि ज़माना इस वक्त क्या चाहता है। डॉक्टर साहब इसको हिकमत और दानाई भी कहेंगे ना, अगर हम इससे बहुत बड़ी बात हो जाएगी, लेकिन बहरहाल एक इंसान हिकमत और दानाई की एक टॉप होती है, एक इब्तिदा भी होती है, तो उसकी इब्तिदा प्रोग्रेसिव होने से ही होगी ना। यानी आप अगर प्रोग्रेसिव नहीं हैं तो फिर आप हिकमत की पहली सीढ़ी पे, दानाई की पहली सीढ़ी पे खड़े नहीं हो सकते। ये रियलाइज नहीं करते, खास तौर पे हमारी जो रिलीजियस माइट है। तो मेरे साथ हुआ करते थे अल्लामा इकबाल के साहबजादे जावेद साहब, जावेद इकबाल। और जावेद इकबाल ये कहा करते थे कि एक एक्सट्रीमिस्ट मौलाना है, दूसरे एक्सट्रीमिस्ट मेहदी हसन है, मैं बीच में फंस गया हूँ, मैं इनको मॉडरेट करता रहता। तो मेरी बहस ये थी मौलाना से कि आप जो ये कहते हैं कि खुलफाए राशिदीन का ज़माना ले आओ सारे मसाइल हल हो जाएंगे, वो ज़माना अब नहीं आ सकता।
जमाना तो 10-5 साल में बदल जाता है। आप 1440 साल की बात कर रहे हैं। 1440 साल में जमाना कहीं से कहीं पहुंच गया है, और जब जमाना बदलता है तो उसके जो तकाज़े होते हैं, बयानिया है, जी, बयाना उसकी इंटरप्रिटेशन बदल जाती है। जी, बयानिया बदलता है। फंडामेंटल्स नहीं बदलते, लेकिन उसकी इंटरप्रिटेशन बदल जाती है। तो ये जब तक आप रियलाइज नहीं करेंगे, और जमहूरियत की सबसे बड़ी खूबी ये है कि उसमें ज़रूरत के मुताबिक जैसे ज़माना बदलता है, बगैर महसूस किए वो तब्दीली आ जाती है। वैसे तो डॉक्टर साहब मज़हब के अंदर भी ये गुंजाइश मौजूद है, हम उसको इग्नोर कर देते हैं, वरना इस्लाम के अंदर ये गुंजाइश मौजूद है कि वो ज़माने के साथ बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिनको तब्दील किया जा सकता है उन्हें तब्दील करें, और जो फंडामेंटल्स हैं उन पे हम पूरी तरह इत्तेहाद करके खड़े रहें। हमारे यहाँ जो मज़हब के नाम लेवा है वो तो मॉडर्न नॉलेज को तस्लीम ही नहीं करते ना। हम तो चांद देखने के लिए हबीब बैंक प्लाजा की छत पे खड़े होते हैं, ये हमारा बड़ा अलमिया है, दूरबीन लगा के 22 मंजिल पे चढ़ के चांद देखते हैं, जिसको इस दफा मेरा ख्याल है उन्होंने हल कर लिया है। और इस दफा एक 14-15 साल का बच्चा जो है वो कंप्यूटर पे 100 साल के चांद प्रिडिक्ट कर सकता है कि कब नजर आएगा, कब नहीं आएगा। मगर हमारा मौलवी जब तक खुद ना देख ले दूरबीन लगा के, वो ये कहते हैं कि चांद नहीं। तो ये तमाम चीजें जो है, ये जब तक आप जमाने का साथ देने की अहलियत पैदा नहीं करेंगे, उस वक्त तक उसमें जरूरी नहीं है कि आप अपने फंडामेंटल्स को चेंज कर दें। नहीं जी, फंडामेंटल्स तो ऐसे हैं कि जिन पे आप बड़ी आसानी से खड़े रह के जमाने के हालात के मुताबिक अपने आप को चला सकते हैं। उसकी इंटरप्रिटेशन जमाने के मुताबिक जी बिल्कुल बिल्कुल। तभी, और मसाइल भी तब हल होंगे, और जब मसाइल हल हो जाएंगे तो अच्छे इंसान भी बनेंगे। यानी जस्टिस की तरफ आप जा रहे हैं, यानी मुल्क में अगर जस्टिस होने लगे, यानी चीजें जो हैं वो सही जगह पे, जो उनकी जगह है, इंसाफ का मतलब तो ये है ना कि जो चीज़ जहाँ की है वहाँ उसको रख दिया जाए, तो ये इंसाफ हो जाता है। तो जो जिस काबिल है उसको वहाँ पहुँचा दिया जाए तो हम कहेंगे कि ये जस्टिस हो गया। तो जो टीचर्स हैं वो भी अगर अहल हैं तो जहाँ की अहलियत वो रखते हैं, अगर हम उन्हें वहाँ पहुँचा देते हैं तो फिर हम सही मुआशरा। मारूफ रुबाई है, किस्मत किया हर शख्स को किस्सा में अज़ल में, जो शख्स के जिस चीज के काबिल नजर आया, बुलबुल को दिया नाला तो परवाने को जलना, गम हमको दिया सबसे जो मुश्किल नजर आया, तो हमें तो गम दिया हुआ है जो सबसे मुश्किल नजर आया। कभी हम हालात पे गम करते हैं, कभी सियासत पे गम करते हैं। मेरा ख्याल ये है, जो आपका मौजू है, कि सबसे बड़ी जिम्मेदारी जो है वो पॉलिटिकल पार्टीज पे आएगी, क्योंकि हर चीज जो है मौजूदा दौर में वो सियासत के जरिए से चलती है। हमारे मुल्क में 130 सियासी जमातें रजिस्टर्ड हैं इलेक्शन कमीशन के पास। किसी सियासी जमात के एजेंडे पे ये मसला नहीं है जो आप डिस्कस कर रहे हैं। ये काम जो है टीचर्स के अलावा मीडिया का है, मीडिया के अलावा हमारे दानिश्वरों का है, लिखने वालों का है, शायरों का है, अदीबों का है। हमारे यहाँ पोइट्री तो जिंदा है, बहुत अच्छी शायरी हो रही है, लेकिन नसर बहुत कमजोर हो गई। हमारे यहाँ नसर में गुर्बत है, बहुत गरीब है नसर के हवाले से उर्दू लिटरेचर में। और मैं ये समझता हूँ कि लिटरेचर बहुत अहम रोल अदा करता है अच्छा इंसान बनाने। अगर लोगों ने मंटो को पढ़ा हो, अगर लोगों ने कृष्ण चंद्र को पढ़ा हो, बलवंत सिंह को पढ़ा हो, तो वो अच्छे इंसान बन सकते हैं। जी, अदब आपको बाअदब करता है, आपके अंदर गुदास पैदा करता है, नरमी पैदा करता है, और ताकत जो है वो आपके अंदर सख्ती और सरकशी लेके आती है, जिसको फिर हम भुगतते हैं। तो अगर मेरा ख्याल है कि ताकत में आने वाले लोगों को अदब भी पढ़ाना मस्ट हो जाए तो वो काफ़ी बेहतर जगह पे आके खड़े हो जाएंगे।
جی تو ہم اس سے آگے چلتے ہیں. تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ زندگی میں انسپائر کس سے ہوئے اور کس کو آپ نے اپنا رول ماڈل بنایا زندگی میں اچیو کرنے کے لیے؟ وہ سوال کیا ہے جس کا میں نے بہت دفعہ ڈسکشن بے نظیر بکوں سے بھی کی. اچھا کی ہوئی آپ؟ بہت دفعہ. اچھا چلیے. میں انہیں ہمیشہ یہ کہتا تھا کہ میں پیپلز پارٹی کی، آپ کی پارٹی کا پیداوار نہیں ہوں، میں پروگریسو رائٹرز موومنٹ کی پیداوار ہوں. میری انسپریشن تو پروگریسو رائٹرز موومنٹ کے لٹریچر. کوئی ایک تو اچھے رائٹر جن کو آپ نے پڑھ کے لٹرلی یعنی بیٹھ کے سوچا ہو کہ اوہ کیا بات کی ہے ان لوگوں نے؟ جی کی بھی اور لکھا بھی میں نے اسی حوالے سے. میں جب 1961 میں تھرڈ ایئر میں تھا تو ایک مضمون ایک چھوٹے سے لوکل اخبار میں منگمری کے جو آج کل ساہیوال کہلاتا ہے اس میں لکھا تھا. مارشل لاء کے تحت میں گرفتار ہو گیا، ساہیوال کی جیل میں ڈال دیا گیا. ایک میری ماں نے ٹیلی گرام دیا چیف مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر کو کہ میرے ایک یتیم بچے کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے اور کیونکہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن خلاف ہے اس کے، میں نے انہیں کو کریٹیسائز کیا تھا ایڈمنسٹریشن، تو مجھے خطرہ ہے کہ اس پہ تشدد کیا جائے. تو ایک کپتان صاحب میرا انٹرویو کرتے ہیں بابردی کپتان، اور انہوں نے یہ کہا کہ آپ فکر نہ کریں. میں نے کہا جی وہ کہتے ہیں معافی مانگیں، تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ اون کر لیں میرے مضمون کے کیریکٹر کو کہ یہ میرا کیریکٹر، تو میں آپ سے معافی مانگ لوں گی. آپ یہ کیوں سمجھتے ہیں کہ جن کو میں نے کریٹیسائز کیا ہے خیالی کیریکٹر کو وہ آپ کا ہے؟ آپ اس کو اون کریں. ڈانڈے جا کے وہاں ملتے ہیں، کیا کریں؟ میں نے کہا آپ اسے اون کریں، میں معافی مانگ لوں. تو وہ کپتان بہت خوش ہوئے اور ان کی کوششوں سے وہ کیس جو تھا وہ واپس ہو گیا، وہ چلا نہیں. میں جیل میں تھوڑا سا وقت گزار کے اچھا تجربہ تھا. سی کلاس میں مجھے رکھا گیا تھا جہاں مجھے اب تک یاد ہے ایک قتل کا ملزم جو تھا اس کی فیوریٹ ایکٹریس تھی ناصرہ، جو رات کو روز سونے سے پہلے نعرہ لگاتا تھا ہائے ناصرہ تیرا آسرا. اور اس میں اپنا پوسٹ کارڈ ہر ہفتے ایک پوسٹ کارڈ ملتا ہے قیدی، اتنا پوسٹ کارڈ مجھ سے لکھوایا تھا ناصرہ کے نام کہ تم کہتی ہو تمہاری ہابی ہے قیدیوں سے ملنا، تو اختر باللہ نامی ایک قیدی ساہیوال جیل میں ہے، تم مجھ سے آ کے ملو. یہ میں نے اس کا پوسٹ کارڈ لکھا. ڈاکٹر مبشر نے مجھے ایک خط لکھا جو میرے پاس محفوظ ہے کہ میں نے تمہارا مضمون حمید نظامی کو دکھایا تھا. حمید نظامی ان کے بہت دوست تھے، ان کے بڑے بھائی ڈاکٹر شبر مرحوم نوائے وقت کے فاؤنڈر بھی تھے، پہلے ایڈیٹر بھی رہے نوائے وقت. انہوں نے کہا کہ جو حمید نظامی نے کہا ہے تمہارے مضمون کے بارے میں وہ یہ ہے. پہلی بات یہ ہے کہ حمید نظامی کا کہنا ہے کہ مضمون سخت ہے اور اگر میں ایڈیٹر ہوتا تو اس کو اپنے اخبار میں شائع نہیں کرتا. دوسری بات یہ ہے کہ حمید نظامی کا کہنا ہے کہ اس کا لکھنے والا اچھا جرنلسٹ بن سکتا ہے بشرطے کہ وہ ایک چھوٹے شہر سے کسی بڑے شہر میں آ جائے. تو آگے انہوں نے لکھا کہ تم لاہور آ جاؤ، میرے پاس بھی رہ سکتے ہو، مجھ سے پیسے بھی لے سکتے ہو، تو تم منگمری چھوڑ کے لاہور میں آ جاؤ. میں بی اے کے بعد لاہور آ گیا. میں نے ان سے پیسے نہیں لیے، ان کے ساتھ رہا بھی نہیں. میں نے پی پی آئی میں گیا میں، اور میں نے ضمیر قریشی مرحوم سے جو بیورو چیف تھے جو قتل ہو گئے تھے آصفہ جہانگیر کے والد کے گھر پہ اور بلائنڈ مردر قرار دے کے ختم کر دیا گیا تھا کیس، تو میں نے ضمیر قریشی مرحوم سے کہا
کہ مجھے کام چاہیے. انہوں نے کہا ہمارے پاس پیسے نہیں. میں نے کہا میں پیسے تو نہیں مانگ رہا, میں تو کام مانگ رہا ہوں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, اگر آپ بغیر پیسوں کے کام کرنا چاہتے تو آپ آ جائیے. میں نے رات کی ڈیوٹی لے لی. صبح کو میں یونیورسٹی جاتا تھا, رات کو 3 بجے تک میں پی ٹی آئی میں ڈیسک پہ ڈیوٹی کرتا تھا. میں نے 65 کی وار کے پنجاب کے تینوں فرنٹ ایز وار کورسپونڈنٹ کور کیے, قصور کا, سیالکوٹ کا, لاہور کا, اور بہت اچھا تجربہ تھا. اگرچہ اناڑی تھا, ٹریننگ تربیت کوئی نہیں تھی, وار رپورٹنگ کی, غلطیاں بھی ہوئی, غلط چیزیں رپورٹ بھی کی. ڈاکٹر صاحب آپ کی باتیں سن کے نا مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے آپ بہت ڈیرنگ تھے نا, جیسے آپ کوئی چیز نہیں آپ میں جو بادر کچھ ہوتے تھے. سوچتا ہوں یا جو میرا نظریہ ہے میں اس کو چھپاتا نہیں, اور لیکن عمل بھی اس کے ڈاکٹر صاحب اس مطابق کے کرتا. نتائج نکلتے ہیں نا, تو ہماری ینگ جنریشن نتائج کو بھگتنے کے لیے اتنی تیار نہیں ہوتی. وہ کہتے ہیں آسانی سے کچھ ہو جائے, یعنی جس میں آپ دیکھیں نا آپ کے اوپر کیس چلے, آپ کو باقاعدہ جیل میں بھی رہنا پڑا, آپ جاب سے آپ کو نکال دیا جائے, 18 یہ سال ساری کچھ سب کچھ 18 کافی سال مشکل میں کام ہے. ایڈ ہاک لیکچرر رہا. جی میری جی, نہ کنفرمیشن ہوئی نہ ترقی تو ہوئی, آپ ذرا بتائیں مگر کہ میں نے چھوڑا نہیں. نہیں, مجھے یہ بتائیں کہ ہم اپنے بچوں کو کیسے اتنی طاقت دیں کہ وہ سچ کے سامنے کھڑے ہو جائیں. لٹریچر بہت بڑا ذریعہ ہے لوگوں کی سوچ بدلنے. آج کے زمانے میں نا ہماری ینگ جنریشن سوشل میڈیا پہ چلی گئی ہے نا, یعنی ان کا زیادہ ٹائم سوشل میڈیا پہ گزر رہا ہے. وہ ٹائم جو ہمارے اندر کریونگ ہوتی ہے کچھ سمجھنے کی, جاننے کی, وہ ہم اس پہ گزار دیتے ہیں. تو اس پہ بھی تو اچھی باتیں ہو سکتی, اس پہ اچھی باتیں ہونا, اور ایک کتاب جس کو آپ شروع سے لے کے اینڈ تک ایک طریقے سے پڑھنا شروع کرتے ہیں, اس کا امپیکٹ اور اس کا امپیکٹ, ان دونوں میں بڑا فرق ہوتا ہے. نہیں دیکھیے, سوشل میڈیا کا بہت بڑا کردار ہو سکتا ہے. سوشل میڈیا کو بھی آپ کنسٹرکٹیولی استعمال کریں تو بہت فائدہ ہو سکتا ہے. جی فائدہ تو خیر ظاہر ہے, جب ٹی وی ہم دیکھنا شروع کیا تھا ہم نے تو لوگ کہتے تھے کہ یہ ایک بری چیز ہے, لیکن برا اور اچھا تو استعمال ہوتا ہے نا. آپ چیزیں بری یا اچھی نہیں ہوتی. اسی طرح سوشل میڈیا کے حوالے سے بھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ہم آگے بڑھتے ہیں, اور مجھے آپ یہ بتائیں کہ آپ ینگسٹرز کو کیا میسج دیتے ہیں کہ یہ اس وقت جس زمانے سے ہم گزر رہے ہیں انہیں کس طرح سے بیہیو کرنا چاہیے کہ وہ سکسیسفل بھی ہوں, وہ زندگی کو بھی انجوائے کر سکیں, اور وہ اپنے بڑوں سے سیکھ بھی سکیں, یعنی ایک کمپریہنسو طریقے سے وہ آگے چل سکیں. یہ کیا کریں جس سے کہ وہ یہ سب کر سکیں؟ 2 باتیں کہتا ہوں ہمیشہ اپنے طالب علموں سے. ایک تو یہ کہ پرنسپلز آر امپورٹنٹ, ناٹ پرسنالٹیز. یہ مت دیکھو کہ کون کہہ رہا ہے, یہ دیکھو کہ کیا کہہ رہا ہے. بالکل ٹھیک, اس پہ غور کرو. جی. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو کچھ آپ سوچتے ہیں, جو آپ کا نظریہ ہے, جو آپ کا اپنا تجزیہ ہے, اس کا اظہار کر دیجیے, ڈریں مت. اگر وہ پسند نہیں کیا جائے گا تو مکالمہ جاری ہو جائے گا, وہ بھی فائدہ مند ہوتا ہے. آپ اپنے آرگومنٹ دیں, دوسرا آپ کا مخالف اپنے آرگومنٹ دے گا. تو میں یہ 2 نصیحتیں کیا کرتا ہوں. چلیے ڈاکٹر صاحب, اب آپ مجھے تھوڑا سا اپنی روٹین بتا دیں. اس وقت آپ جس طرح سے رہ رہے ہیں اس میں آپ کا روٹین کیا ہوتی ہے سارا دن, مطلب ہے کہ صبح سے شام تک کیا ایکٹیویٹیز ہیں جو آپ کر رہے ہیں؟ دیکھیے آج کل تو 4 مہینے سے تو گھر بھی بند ہے, اور بقول ہمارے دوست ہیں قمر عباس, ہسٹری کے چیئرپرسن تھے جو ریٹائر ہوئے ہیں, ان کا ایک فقرہ بہت مناسب ہے. وہ کہا کرتے ہیں کہ چڑیا گھر میں جانور بند ہوتے ہیں, لوگ اپنے بچوں کو لا کے دکھاتے ہیں, ہمیں کوئی دیکھنے بھی نہیں آتا. تو میری ہابی جو ہے وہ گارڈننگ ہے, میں پودے لگاتا ہوں.
ڈاکٹر صاحب بہت ہی اچھا لگا آپ سے باتیں کر کے. ہمیشہ کی طرح جیسے ہم کچھ نہ کچھ نیا سیکھ کے جاتے ہیں. میں ہی نہیں، میری بیٹی بھی آپ کی اسٹوڈنٹ ہے، اور وہ بھی ہمیشہ کہتی ہے کہ ان کے پاس بیٹھ کے ہی دو چار باتیں کر کے کہ ہم بہت کچھ سیکھ لیتے ہیں. تو آج تو سارے لوگوں نے ہی ہمارے ساتھ مل کے آپ سے سیکھا ہوگا. تو ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ڈاکٹر صاحب کی شخصیت کس قدر ملٹی ڈائمینشنل پہلو رکھتی ہے. مطلب ہے وہ آپ کو سیاست پہ بہت اچھی گائیڈ لائن دیں گے، آپ کو مذہب کے حوالے سے بھی ضرور کچھ نہ کچھ بہت اچھا بتائیں گے، اس کے ساتھ ساتھ اچھا انسان ہونے کے حوالے سے ان کا بالکل کلیئر ویژن ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ استاد تو وہ کمال ہیں، جب کسی موضوع پہ بات کرتے ہیں تو وہ اس موضوع کو اس طریقے سے بیان کرتے ہیں کہ وہ دماغ سے دل میں اتر جاتا ہے. تو آج ہم نے ان سے جو باتیں سیکھی اس کا ون لائنر یہ ہے کہ آپ اگر اچھا انسان بننا چاہتے ہیں تو رواداری پیدا کریں، اور اگر آپ اچھی معاشرت قائم کرنا چاہتے ہیں تب بھی رواداری پیدا کریں، اور اگر آپ نے اچھا پاکستان بنانا ہے تو اپنی پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں ان کی بہتری کی طرف توجہ دیں. پاکستان جمہوری ملک ہے، اس کی جمہوریت کے تقاضے پورے ہونے چاہیے. اس پیغام کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں نئی شخصیت کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نے